أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة انام آیت نمبر 25 کا ترجمہ. ومنهم من يستمع إليك. اور وہ ان میں سے بعض ایسے ہیں جو کان لگا کر سنتے ہیں تمہاری باتیں. وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوهُ. لیکن ڈال رکھے ہیں ہم نے ان کے دلوں پر پردے کہ نہ سمجھ سکیں وہ اس کو. وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا. اور ان کے کانوں میں گرانی ڈال دی ہے. وَإِن يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا. اور ان کی حالت یہ ہے کہ اگر دیکھ لیں تمام نشانیاں تو بھی ایمان نہ لائیں ان پر. حَتَّى إِذَا جَاءُوكَ يُجَادِلُونَكَ. یہاں تک کہ جب آتے ہیں تمہارے پاس تو جھگڑتے ہیں تم سے. يقول الذين كفروا. اور کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے فیصلہ کر لیا ہے انکار کا. ان هذا الا اساطير الاولين. نہیں ہیں یہ باتیں مگر کہانیاں پہلے لوگوں کی. استغفر اللہ. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. استغفر الله. ان میں سے بعض لوگ ایسے ہیں جو کان لگا کر تمہاری بات سنتے ہیں مگر حال یہ ہے کہ ہم نے ان کے دلوں پر پردے ڈال رکھے ہیں جن کی وجہ سے وہ اس کو کچھ نہیں سمجھتے اور ان کے کانوں میں گرانی ڈال دی ہے کہ سب کچھ سننے پر بھی کچھ نہیں سنتے. وہ خواہ کوئی نشانی دیکھ لیں اس پر ایمان لا کر نہ دیں گے. حد یہ ہے کہ جب وہ تمہارے پاس آ کر تم سے جھگڑتے ہیں تو ان میں سے جن لوگوں نے انکار کا فیصلہ کر لیا ہے وہ ساری باتیں سننے کے بعد کہتے ہیں یہ قرآن اور کچھ نہیں صرف پہلے لوگوں کی کہانیاں ہیں. استغفر اللہ. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا غفور يا غفور. آمين. يا أليم يا حليم يا ألي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو پانچ وقت کی نماز قائم کرنے والا بنا. آمین. ان کے رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. ہمارے متعلقین اور متعلقات کے رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. تمام مسلمان مرحومین کی مغفرت فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ و أصحابي وأهل بيته أجمعين. آمين. جزاك الله. 16/7/2017. الله أكبر.